पाकिस्तान के लेजेंड, पाकिस्तान की शान, पाकिस्तान की पहचान, द ग्रेट जवाद अहमद, ग्रेट सिंगर, फिल्म मेकर, सोशल वर्कर, पीपल्स पार्टी पाकिस्तान के सेंट्रल चेयरमैन, आपसे मुखातिब हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत जगह जाता हूँ, बहुत से तकरीबात में बोलने का मौका भी मिलता है, आप लोगों से बात करने का भी, लेकिन सबसे ज़्यादा खुशी से होती है जब मेरे सामने जो हाज़रीन है और सामईन है वो बच्चे जिस तरह आप सारे बैठे हुए हैं, आप इतने बच्चे हैं। रिवायती फिक्र है ना, वो जो कहते हैं कि क्लीशेड सी बात है कि बच्चे जो हैं वो कौम का मुस्तकबिल होते हैं, इसलिए बच्चे को ज़रूरी है कि उनके साथ बातचीत की जाए, कुछ ही उनको सिखाया जाए ताकि आगे जाके वो मुल्क और कौम के लिए कुछ करें। लेकिन मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के तनाज़ुर में जो पाकिस्तान के जो हालात हैं इस वक्त, तो ये बात करना और भी ज़्यादा ज़रूरी है बच्चों के साथ कि जिस तरह का पाकिस्तान हमें मिला है, जिसके अंदर आपको मालूम है, आपके घर वाले बताते होंगे, आपके माँ बाप परेशान होते होंगे, रोज़ महंगाई है, गुर्बत है, परेशानी है, घर में इलाज के मसले हैं, तालीम के मसले हैं। तो ऐसे हालात में तो ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि बच्चों के साथ सच्ची बातें की जाएँ और प्यार से की जाए, खूबसूरती से भी की जाए, लेकिन सच्ची बातें ज़रूर की जाए ताकि उनको पता चले कि ये जो मुल्क है अगर ऐसे ही चलता रहा तो फिर कोई अच्छे हालात हम देखने वाले नहीं हैं। और अगर हमने इसको ठीक करना है तो ये तो आगे जाके ठीक होगा और आगे जाके आप लोगों ने इस मुल्क को संभालना है। तो इसलिए मैंने ये सारी बात की है कि मुझे डबल खुशी है, एक तो ये कि मेरे बच्चे हैं और उनके साथ बातचीत हो रही है, आपने मुस्तकबिल के मेहमान बनना है, और दूसरा ये कि ऐसे हालात में जैसे पाकिस्तान है, या तो बड़ा खुशहाल पाकिस्तान होता ना, आप यहाँ से निकले देखें तो हर इंसान खुश है, खुशहाल है, हर एक के पास सब कुछ है जो उसको चाहिए। आपको मालूम है ऐसा नहीं है, तो इसलिए ऐसे हालात में आपको और ज़्यादा पाकिस्तान के लिए कुछ सोचना पड़ेगा, कुछ करना पड़ेगा। तो पहली बात तो ये कि किसी इंसान के पास कुल इल्म नहीं होता, किसी के पास भी नहीं होता। एक फिजिक्स के आपके जो प्रोफेसर हैं उनको केमिस्ट्री नहीं आती, जो केमिस्ट्री के प्रोफेसर हैं उनको इंग्लिश पढ़ाने के लिए नहीं आती, वैसे तो आती होगी लेकिन पढ़ाने वाली इंग्लिश नहीं आती। इसी तरह मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स होते हैं, बायोलॉजी होती है और सोशल साइंसेस होती हैं, जियोग्राफी होती है, बड़ा कुछ होता है। तो हर इंसान को सब कुछ नहीं आता होता, लेकिन एक चीज़ ऐसी है जो सबको पता है, सबको एक बात जरूर पता है कि जब सुबह उठना है तो खाना खाना है। ऐसे ही है, खाना खाना है ना सब, खाए बगैर कोई जिंदा रह सकता है। उसके बाद खाने के बाद हमने अगर बीमार हो जाए तो क्या करना है, अगर बीमार हो जाए तो क्या होता है, दवा लेनी है, दवाई लेनी है। ऊंचा बोलो ना, क्या करना है, आपके जो दिल में आता है बोलो, आपको तो बुलवाने के लिए आया हूं मैं यहाँ। आपकी तो आवाज है जो सुननी चाहिए पाकिस्तान को पूरे। तो जब बीमार होते हैं तो क्या चाहिए होता है, और अगर मेडिसिन के पैसे ना हो माँ बाप के पास तो फिर क्या होता है, तबीयत और खराब हो जाती है। अच्छा, इसी तरह पाकिस्तान में 3 करोड़ बच्चे, 3 करोड़, आपको पता है करोड़ क्या होता है, वाकई पता है? अच्छा बताओ कितने लाख जो होते हैं वो 1 करोड़ होता है? अरे कमाल है, ये तो तालियां हो नहीं है इसमें।
یہ براق اسکول کے بچے تو بڑے انٹیلیجنٹ ہیں بھائی. 100 لاکھ 1 کروڑ ہوتا ہے نا. اور میں ویسے ہی دیکھنے کے لیے کہ آپ کو پتا ہے کروڑ ہوتا ہے کیا ہے, تو کتنے ہزار 1 لاکھ ہوتا ہے. یعنی تو کمال ہے ماشاءاللہ, بڑی بات ہے. اب آپ سوچو کہ آپ سارے اس وقت ملا کے نہ چلائیں, یہ بعد میں چلائیں گے. شکریہ. تو آپ سوچو کہ آپ سارے ملا کے اس وقت ہو گئے کوئی 600-700 ہو گئے یا 800 ہو گئے, ہے نا. اب آپ سوچو کہ 800 پھر 1000 بھی نہیں ہو تو 1000, پھر 100,000 ہو تو 1 لاکھ, اور پھر 100 لاکھ ہوں تو 1 کروڑ, اور اس کے بعد 1 کروڑ 2 کروڑ اور 3 کروڑ. پاکستان کی آبادی ہے 22 کروڑ. اس کے 3 کروڑ بچے اسکول نہیں جاتے. کتنے نہیں جاتے؟ آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ 3 کروڑ کتنے زیادہ ہوتے ہیں؟ تو اسی طرح جب میں نے کہا کہ جب صبح اٹھتے ہیں تو کھانا کھانا ہوتا ہے, اور کھانا نہیں کھائیں گے تو زندہ نہیں رہیں گے, اور اگر بیمار ہوں گے تو علاج کرانا ہوتا ہے, اگر دوا کے پیسے نہیں ہوں گے تو اور بیمار ہو جائیں گے, اور پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے. ہم وہ بری بات نہیں کرتے, لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے نا پھر تو. اور اس کے بعد اگر بچوں کو پڑھانا ہے تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ بات ہے نا. تو اگر پیسے نہ ہوں تو پھر کیا ہوتا ہے؟ کیا دوبارہ پھر پڑھائی نہیں سکتے, ہے نا. تو یہ کتنے بڑے بڑے مسئلے ہیں کہ نہیں ہیں؟ تو پاکستان میں یہ سارے مسئلے موجود ہیں. یہ وہ چیزیں جو سب کو پتہ ہیں, سب کو چاہیے, سب کو کھانا چاہیے, سب کو علاج چاہیے, اور سب کو تعلیم چاہیے. ایسے ہی ہے. یہ وہ علم ہے, یہ وہ والا علم ہے جو سب کو آتا ہے, سب کو پتا ہے. جب امی صبح اٹھتی ہیں تو انہوں نے دیکھنا ہوتا ہے پرس میں پیسے ہیں کہ میں ٹوتھ پیسٹ یا ٹوتھ برش لے کے آ سکوں بچوں کے لیے, اتنے پیسے ہیں کہ ان کو کھانا کھلا سکیں, اتنے پیسے ہیں کہ دوائی لے کے دے سکیں اس کو اگر بیمار ہے. تو یہ ان کو علم ہے اس بات کا کہ یہ ساری چیزیں بہت ضروری ہیں, بہت اہم ہیں. اگر ہمارے بچے جو ہیں وہ صحت مند بھی رہیں, اچھے کھا پی کے وہ اسکول بھی جائیں اور پڑھیں بھی, تو یہ سارا کچھ ضروری ہے. ان کو معلوم ہے یہ وہ علم ہے جو تمام انسانوں کو ہے. تو یہ وہ علم ہے جس میں برابری پارٹی بنی ہے. برابری پارٹی یہ کہتی ہے کہ تمام انسان دنیا میں جو ہیں, لیکن چونکہ ہم دنیا کے تو سیاستدان نہیں ہے نا, ہم تو پاکستان میں ہیں, ہم کسی بارڈر کے اندر سیاست کرتے ہیں. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اس ملک میں جتنے بھی انسان ہیں, مرد عورت بچے سب لوگ, ان سب کو کھانا چاہیے, ان سب کو علاج چاہیے, اور ان سب کو تعلیم چاہیے. اور یہ ان کو دینا اس ملک کی حکومت کا اور اس ملک کی ریاست کا, یہ اس کا فرض ہے. اس نے دینا ہے ہر صورت میں. اگر وہ نہیں دیتی تو ہمیں پھر اپنی آواز اٹھانی ہے اور کہنا ہے کہ ہمیں یہ چیزیں دو, کیونکہ یہ ہمارا حق ہے. ہم جب پیدا ہوئے ہیں تو ہمارا حق ہے کہ ہمیں یہ سب چیزیں ملیں, اور یہ سب چیزیں ہمیں ہمارے گھر پہ ملیں. یہ نہیں کہ ہمیں اس کے لیے بھیک مانگنی پڑے. ہمیں ہمارا حق ہے یہ, اور یہ ہمارے دستور میں لکھا ہے. کس میں لکھا ہے؟ پاکستان کے دستور میں لکھا ہے کہ تعلیم اور علاج اور لوگوں کی فلاح و بہبود, اس کا جو فرض ہے وہ ریاست کا فرض ہے, اس حکومت کا فرض ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ہماری حکومتیں ہمیں یہ سب کچھ دیتی ہیں؟ آپ کو لگتا ہے؟ آپ دیکھو, آپ اتنے چھوٹے چھوٹے بچے ہو, لیکن آپ کو یہ علم ہے. تو اسی علم کے اوپر برابری پارٹی بنی ہے کہ تمام لوگوں کو ان کی بنیادی ضروریات وہ اس ملک میں ملیں اور مفت ملیں, کیونکہ یہ ان کا حق ہے اس ملک کے اوپر. ادروائز اگر حکومتیں نہ ہوں اور ریاستیں نہ ہوں, آپ کو پتہ ہے پہلے کیا ہوتا تھا؟ جب انسان جنگلوں میں رہتے تھے,
जब इंसान पहाड़ों में रहते थे, गारों में रहते थे और ना कोई पढ़ते पढ़ते थे, ना कुछ, ना कोई हुकूमत होती थी, एक दूसरे से लड़ते थे, पत्थर मारते थे एक दूसरे को। जिसके पास ताकत होती थी वो दूसरे को गिरा लेता था, उसके पास जो कुछ होता था वो उससे छीन लेता था। पहले ये होता था, ऐसे ही होता था ना। आपको हिस्ट्री तो पता होगी थोड़ी बहुत, इंसान इस तरह आगे बढ़े। फिर एक टाइम आया कि इंसानों ने फैसला किया कि हम मिलके हुकूमत बनाते हैं और एक रियासत बनाते हैं जिसके अंदर ये छीना झपटी ना हो, प्यार मोहब्बत से रहें, एक दूसरे के साथ सलूक के साथ रहें। कोई ऐसे कानून बनाए जाएं, लेजिस्लेशन की जाए, लॉज बनाए जाएं कि जिसके थ्रू ये छीना झपटी, लड़ाई झगड़ा खत्म हो जाए और हम सारे मिल के एक दूसरे के लिए हेल्प और सपोर्ट का एक सिस्टम बनाएं। हेल्प और सपोर्ट पता है क्या होता है? मदद करना और किसी को हौसला देना। वाह, ऊंचा बोलो, वेरी गुड। सपोर्ट देने का मतलब हौसला भी देना होता है और उसको उसकी आनत करना भी होता है, मतलब उसको साथ देके चले। अगर कोई गिर गया है और उससे उठा नहीं जा रहा तो आप उसको जब उठाते हैं तो उसको सपोर्ट कहते हैं, ठीक है ना। तो जब हमने फैसला किया इंसानों ने कि हमने रियासतें बनानी है, हुकूमतें बनानी है, तो हमने ये कहा कि हुकूमत हम बनाएंगे सिर्फ एक असूल पे, वो ये कि इसमें लड़ाई झगड़ा नहीं होगा, कोई आपस छीना झपटी नहीं करेगा, लेकिन फिर जिसको जो चाहिए होगा वो मिलेगा। ऐसा ही है। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि रियासतें तो बनी, हुकूमतें तो बनी, लेकिन लोगों ने छीना झपटी भी बंद कर दी, लोगों ने लड़ाई झगड़ा भी बंद कर दिया। लेकिन लोगों को उसके बदले में जो कहा गया था कि आप आराम से अगर रहेंगे तो आपको सब कुछ मिलेगा, वो ज्यादातर लोगों को नहीं मिला। लोगों के बच्चे स्कूल नहीं गए, लोग इलाज के बगैर मर गए और बीमार हो गए, और लोग अच्छा खाना नहीं खा सके। पाकिस्तान में एक मुताद अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 70 से 80% जो बच्चे होते हैं जो खासतौर पर देहातों में रहते हैं और फिर शहरों में भी जो गरीब इलाके हैं, उनको अच्छा खाना तक नहीं मिलता। माँ बाप को देखना पड़ता है कि इसको कितना गोश्त खिलाना है, गोश्त के पैसे होंगे तो खिलाएंगे ना गोश्त, इसको कितना दूध पिलाना है, कितना दही खिलाना है, कितने अंडे खा सकता है। ये आपको बाकायदा देख के सोचा जाता है कि एक अंडा एक बच्चे के लिए ठीक है, और अगर पैसे और कम हो गए, महंगाई हो गई, तो फिर 2 दिन में एक अंडा ठीक है। ये ठीक बात नहीं है। इस मुल्क में हर चीज मौजूद है, लेकिन वो गरीब को नहीं मिल रही, लोअर मिडिल क्लास को नहीं मिल रही। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमसे जो वादा किया गया था कि आप अगर छीना झपटी नहीं करेंगे, आप सलूक के साथ रहेंगे, आप लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे, तो आपको सब कुछ मिलेगा जो इस मुल्क में है। वो हमसे वादा जो किया गया था वो झूठा वादा निकला। क्यों? क्योंकि चंद हजार अमीर लोग हैं जो 74 साल से इस मुल्क के निज़ाम पे काबिज हैं। इस निज़ाम, इस हुकूमत, इस रियासत को वो चला रहे हैं, और वो सारी जो बड़ी बड़ी पार्टीज उसमें मौजूद हैं, और वो जागीरदार हैं। उनकी इतनी बड़ी बड़ी जमीनें कि आप सोच भी नहीं सकते, उनकी इतनी बड़ी सनतें आप सोच भी नहीं सकते। वो एक दिन में करोड़ों रुपया कमाते हैं, एक दिन में। पाकिस्तान में ऐसे लोग हैं जो एक दिन में 3-3, 4-4 करोड़ रुपया कमा लेते हैं। उन लोगों ने पाकिस्तान के ऊपर कब्जा किया हुआ है, पाकिस्तान के निज़ाम पे। और वही लोग हैं जो 74 साल से बार बार पार्टियां बदल के पाकिस्तान की पार्लियामेंट में आते हैं, और चूंकि उनसे काम नहीं होता तो उसका सबूत यह है कि ना किसी को तालीम मिल रही है, ना किसी को अच्छा खाना मिल रहा है, और ना किसी को दवाई जो मिलनी चाहिए वो मिल रही है। तो इसका मतलब है कि हमें अब क्या करना पड़ेगा। मैंने क्या कहा था, अगर कुछ ना मिल रहा हो तो फिर क्या करना पड़ता है? अच्छा बोलो, बड़ा अच्छा बोला आपने। ये बच्चे हैं क्या है? ये तो माशाल्लाह, मैं तो हैरान हो गया हूँ आज। अगर तो पाकिस्तान के बच्चे जो हैं वो इतने समझदार हैं, तो फिर पाकिस्तान को ठीक होने से जो है ना कोई नहीं रोक सकता। हमने कहा कि
کہ چونکہ ریاست ویسی نہیں ہے جیسی ہونی چاہیے، ماں کے جیسی، باپ کے جیسی، تو ہمیں اب کچھ کرنا ہے۔ آپ نے کہا کہ ہمیں آواز اٹھانی ہے، آواز اٹھانے کا نہ کوئی پلیٹ فارم ہوتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہی نکل پڑتے ہیں اور جا کے چوک پہ کھڑے ہو کے نعرے مارنے شروع کر دیتے ہیں، وہ بھی آواز اٹھانے کا ایک طریقہ ہے۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ آرگنائزیشن بنا لیتے ہیں، آپ NGO بنا لیتے ہیں اور کہتے ہیں ہم تعلیم کے اوپر لوگوں سے بات کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ آئیں اور ہم حکومت سے بات کریں کہ یہ اقدام لیں تاکہ لوگوں کو تعلیم ملے۔ یہ بھی ایک طریقہ ہے، لیکن یہ سارے طریقے مانگنے کے طریقے ہیں، مطلب مانگنا، ہاتھ آگے کر دینا، پلیز مجھے دے دیں، پلیز حکومت سے جانا۔ ایک طریقہ ایسا ہے کہ جو کوئی مانگنے کا طریقہ نہیں ہے، اور وہی وہ طریقہ ہے جو جس کی زبان یہ سمجھتے ہیں۔ جب کوئی آپ کو نہ کچھ دے رہا ہو، آپ مانگے تو پھر بھی نہ دے رہا ہو، تو پھر کیا کرنا پڑتا ہے؟ زور لگانا پڑتا ہے۔ اس کا جو طریقہ ہے وہ ہے سیاست۔ سیاست بہت خوبصورت چیز ہے، یہ بری چیز نہیں ہے۔ اس کو برا بنا دیا ہے ان لوگوں نے جو سیاست کر رہے ہیں پاکستان میں، جو بڑے بڑے جاگیردار، سرمایہ دار، مافیاز ہیں، دولت مند لوگ ہیں، اور وہ کسی کے پاس کچھ جانے نہیں دے رہے، اور وہ اکٹھے ہیں سارے، سب پارٹیز میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپس میں ان کی بیٹیوں کی شادی بھی ہوتی ہے۔ آپ نے کبھی دیکھا کسی امیر نے، اس کی لڑکی تو چھوڑیں، کسی امیر نے اپنے لڑکے کی بھی شادی کسی غریب کی لڑکی سے کبھی کی ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ دو طبقے ہیں پاکستان میں، ایک امیر اور ایک، یہ پاکستان کا سچ ہے۔ تو ہمیں پھر کیا کرنا پڑے گا؟ برابری پارٹی جس وجہ سے بنی ہے، اس کا برابری کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایک اوپر ہے، ایک نیچے ہے، ایک یہ نیچے ہے اور ایک اوپر ہے۔ برابری کیسے ہوگی؟ دو طریقے ہوتے ہیں برابری کے۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم اس کو نیچے لے آئیں اور اس کو اوپر لے جائیں، یہ اچھا طریقہ ہے؟ ہاں، کیا بات ہے، یہ بالکل اچھا طریقہ نہیں ہے۔ ایک ادھر بیچارہ ہے، اگر اس نے چلا ہی گیا تو رہنے دینا اس کو، وہاں پہ کیا فرق پڑتا ہے؟ ایک ادھر نیچے ہے، یہاں مائک کی سطح پہ۔ بہتر طریقہ کیا ہے برابری کا؟ ہم اس کو اوپر لے کے آئے ہیں، بالکل ٹھیک، ہم اس کو اوپر لے کے آئے ہیں۔ برابری پارٹی پاکستان میں اس اصول پہ بنی ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر عام لوگوں کو سیاست میں آنا پڑے گا، عام لوگوں کو الیکشن لڑنے پڑیں گے، غریب کو، محنت کش کو اور لوور مڈل کلاس کو، جو کہ 20 کروڑ ہیں اس ملک میں۔ کتنے ہیں؟ 20 کروڑ۔ 22 میں سے 20 کروڑ آپ لوگ ہیں، آپ کے ماں باپ ہیں، آپ کے رشتے دار ہیں، آپ کے بچے ہیں، آپ کے دوست ہیں۔ تو یہ سارے لوگ جتنے ہیں، یہ اگر سیاسی پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو جائیں اور ان کے سامنے سیاسی لڑائی لڑیں، تلواروں والی نہیں، ہم پرامن لوگ ہیں، تلواروں والی نہیں، سیاسی لڑائی، جو کہ سیاست ہو رہی ہے، ہم اس کے اندر گھس جائیں، تو پاکستان کس کے لیے چلے گا؟ پھر کس کے لیے پاکستان چلے گا؟ واہ، یہ پھر ہمارے لیے چلے گا اور سب کو سب کچھ ملے گا۔ برابری پارٹی پاکستان 74 سال میں پہلی دفعہ ایسی پارٹی ہے، میں بار بار لوگوں کو بتاتا ہوں کہ جو کہ اس اصول پہ بنی ہے کہ ہم نے عام لوگوں کو صرف لے کے آنا ہے اس میں۔ ہم کسی امیر آدمی کو اس میں نہیں آنے دیں گے، امیر عورت کو، کسی دولت مند کو نہیں۔ وہ اچھے ہوں گے، وہ چاہے 5 وقت کی نماز پڑھتے ہوں، تہجد پڑھتے ہوں، لیکن وہ ہمارے لیے اچھے نہیں ہیں۔ اگر کوئی انسان بہت بھی اچھا ہو، سچ بھی بہت سب کچھ کرتا ہو، لیکن وہ اپنے ملازم کو پیسے نہ دیتا ہو اتنے جتنے اس کو چاہیے، تو اچھا تو نہ ہوا اس کے لیے؟ نہیں نہ ہوا۔ تو ہمیں چونکہ نظام ایسا ہے، جن لوگوں کے ہاتھ میں ہے کہ وہ استحصال کرتا ہے، ظلم کرتا ہے لوگوں پہ، تو اس کو بدلنے کے لیے سیاست کرنی پڑے گی۔ برابری پارٹی پاکستان اس ملک کا مستقبل ہے، آپ بھی اس ملک کا مستقبل ہو، تو آپ سب لوگ تھوڑے سے بھی بڑے ہو جاؤ گے، جس کو جوائن کرو۔ ہو سکتا ہے اس وقت تک ہم ملک بدل چکے ہوں، لیکن اگر ہم نے نہ بدلا اور تھوڑا سا ٹائم رہ گیا، تو پھر وعدہ کرو کہ آپ اس میں آؤ گے اور آپ بدلو گے اس میں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تو ہم سب لوگ اکٹھے ہو کے اپنے حقوق کے لیے سیاسی لڑائی لڑیں گے۔ برابری پارٹی کو کتنے بچے جوائن کریں گے؟
کیا بات ہے. آپ کے ماں باپ نے بھی کہا نا کہ کسی اور پارٹی کو جوائن کرو, تو آپ نے کیا کہنا کہ نہیں اس معاملے میں ہم کیوں؟ آپ نے ان کو سمجھانا ہے کہ آپ نے جن پارٹیز کو ووٹ دیا ہے وہ تو آپ کو کبھی الیکشن نہیں لڑنے دے سکتے, وہ تو خود ہی لڑتے ہیں, امیر لوگ ہیں, تو کیوں ان کو آپ کر رہے ہیں, ہیلپ کر رہے ہیں, سپورٹ کر رہے ہیں, تو آپ نے ان کو سمجھانا ہے. تو یہ گانا میں اب تمام بچوں کو ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں اور ہم سب مل کے پاکستان کو انشاءاللہ فیوچر میں بدلیں گے. رہے نہ رہے یہ جیون کبھی بنیے رہے دوستی, ہے تیری قسم او یارا میرے جدا ہم نہ ہوں گے کبھی, ہمیشہ رہے ہمیشہ رہے تو ساتھی میرا, یہ دھن دھن رہے یوں سدا, یہ طاقت تیری یہ قوت تیری بڑھے ہے میری یہ دعا, او میرے یار سدا رہے تو سلامت, اونچی بات میں تیری میری یوں ہی رہے تا قیامت. او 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 کم آن, او دل کے ہے اندر تیرا ہی پیار, تجھ پہ ہے یہ جان نثار, تیرا جو غم ہے وہ میرا ہے غم, تیری خوشی ہے بہار, ہے تیری جو چیز میری وہ چیز, تیری ہار میں میری ہار, او میرے یار کیا بات ہے, تیری میری یہ دوستی یوں ہی رہے تا قیامت. او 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 مل کے بتائیں جو پل ہم کبھی, فضائیں یہ کھلسی اٹھے, جواں مردی ہمت سے ہے زندگی, ہوائیں یہ کہنے لگے, ہنسی سما جھومے جہاں, گائے زمین آسمان, او میرے یار واہ جی واہ, یہ سب کو آتا ہے. ابھی پاکستان جب جیتتا ہے نا میچ, جب پاکستان اپنا میچ جیتتا ہے تو ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے, ہم کہتے ہیں کیا بات ہے پاکستان جیت گیا, جیسے انڈیا سے بھی جیتا تھا تھوڑی دیر پہلے. لیکن پھر یہ ہوا کہ بدقسمتی ہوتی ہے کئی دفعہ, تو پاکستان کیا ہوا فائنل میں, تو جب پاکستان فائنل ہار جاتا ہے کبھی یا سیمی فائنل ہار جاتا ہے, تو میرے جو دوست ہیں نا جو کرکٹرز, آپ جس طرح آپ میرے ساتھ ابھی بیٹھے ہیں, تو بہت سے کرکٹرز پاکستان کے جو ہے میرے دوست ہیں جو ٹیم کے, تو وہ مجھے بتاتے ہیں کہ جب ہم ہار جاتے ہیں نا اور ہمیں بھی غصہ چڑھتا ہے اور قوم کو بھی چڑھتا ہے اور برا لگتا ہے, تو ایک گانا آپ کا ہے, میرا گانا ہے, اس گانے کی وجہ سے نا ہمیں تھوڑا سکون مل جاتا ہے. تو وہ سکون جو کہ دیتا ہے گانا ان کو پیار فیل ہوتا ہے. تو میں سوچ رہا ہوں کہ آپ کے ساتھ 2 لائنیں اس کی بھی کر لیتے ہیں. جب انسان کو نا اس وقت چاہیے ہوتی ہے سپورٹ اور ہیلپ جب وہ گرا ہو, جب وہ ہار جائے, جب وہ پریشان ہو. جو خوش ہو اس کو کیا سپورٹ چاہیے, ٹھیک ہے نا. تو ہمیں
तमाम उन लोगों को सपोर्ट करना है पाकिस्तान में जो परेशान हैं, जो हार गए हैं, जो गिर गए हैं। हमने उनको उठाना है, हमने उनको जिताना है और हमने उनको खुश करना है। तो इसलिए ये गाना हमने इकट्ठे तमाम लोगों के लिए फिर गाना है, पूरे पाकिस्तान के लिए, ठीक है? तुम सुर्खरू होगे, तुम जो करो हौसला, जीतोगे तुम सदा, है ये अपनी दुआ। पर तुम जीतो या हारो सुनो, हमें तुमसे प्यार है, हमें तुमसे प्यार है, हमें तुमसे प्यार है। ऊंची आवाज में गानी है आखिरी लाइन। ये सबको आता है? आपको भी आता है? ये लाइन गानी है मेरे साथ सबने। तुम सुर्खरू होगे, तुम जो करो हौसला, जीतोगे तुम सदा, है ये अपनी दुआ। पर तुम जीतो या हारो सुनो, हमें तुमसे प्यार है। और मुझे भी आप सबसे बहुत ज्यादा प्यार है।